حجت الاسلام حضرت مولانا محمد قاسم نانوتوی علیہ الرحمہ کی لکھی ہوئی نعت پاک کے چند اشعار با آواز محمد یوسف دیناجپوری متعلم دارالعلوم دیوبند سماعت فرمائیں۔ کرے ہیں ذرہ کوب محمدی سے خجل، کرے ہیں ذرہ کوب محمدی سے خجل، فلک کے شمس و قمر کو زمین لیل و نہار، فلک کے شمس و قمر کو زمین لیل و نہار، فلک پہ عیسیٰ و ادریس ہے تو خیر سہی، فلک پہ عیسیٰ و ادریس ہے تو خیر سہی، فلک پہ عیسیٰ و ادریس ہے تو خیر سہی، زمین پہ جلوہ نما ہے محمد مختار، زمین پہ جلوہ نما ہے محمد مختار، فلک پہ سب صحیح پر ہے نسانی احمد، فلک پہ سب صحیح پر ہے نسانی احمد، فلک پہ سب صحیح پر ہے نسانی احمد، زمین پہ کچھ نہ ہو پر ہے محمدی سرکار، زمین پہ کچھ نہ ہو پر ہے محمدی سرکار، الہی کی سے بیان ہو سکے ثنا اس کی، الہی کی سے بیان ہو سکے ثنا اس کی، الہی کی سے بیان ہو سکے ثنا اس کی، الہی کی سے بیان ہو سکے ثنا اس کی، کہ جس پہ ایسا تیری ذات خاص کا ہو پیار، کہ جس پہ ایسا تیری ذات خاص کا ہو پیار، جو جوہوں سے نہ بناتا تو سارے عالم کو، جو جوہ سے نہ بناتا تو سارے عالم کو، جو جوہ سے نہ بناتا تو سارے عالم کو، نصیب ہو تین دولت وجود کی زنہار، نصیب ہو تین دولت وجود کی زنہار، کہاں وہ رتبہ کہاں عقل نارسا اپنی، کہاں وہ رتبہ کہاں عقل نارسا اپنی، کہاں وہ رتبہ
کہاں وہ نور خدا اور کہاں یہ دید زار، کہاں وہ نور خدا اور کہاں یہ دید زار، تو فخر کون مکان زبد زمین و زمان، تو فخر کون مکاذب دے زمین و زمان، تو فخر کون مکاذب دے زمین و زمان، امیر لشکر پیغمبر شہید ابرار، امیر لشکر پیغمبر شہید ابرار، تو بو گل ہے اگر مثل گل ہے اور نبی، تو بو گل نور شمس گرور انبیاء ہے شمس نہار، تو نور شمس گرور انبیاء ہے شمس نہار، الہی کی سے بیان ہو سکے سنا اس کی، کہ جس پہ تیری ذات خاص کا ہو پیار، تو فخر کو نو مکاذب دے زمین و زمان.